ديار خلد كنقشا أبي سلامت غي ديار خلد كنقشا أبي سلامت غي باب دعا سے نمازے گا ديار خلد كنقشا أبي سلامت غي سے دیکھے گا کہ کیا کیا سلامت ہے اور اگر آپ بھی سلامت ہیں تو اپنی سلامتی کا اظہار کیجئے گا اور بولئے گا سبحان اللہ کیا بولئے گا سبحان اللہ ملاحظہ فرما لے دیار خلد کا نقشا ابھی سلامت غیب دیار خلد کا نقشا ابھی سلامت غیب شکریہ بہت شکریہ میرے نبی کا مدینہ ابھی سلامت غیب ماشاءاللہ اسٹیج سے بہت ساری دعائیں مل رہی ہیں اور یہ شیخ مناظر فرما لے میں کیوں زمانے کو روتا دے غم سنا کچھو چما رہ گرا پل گرا مرج میں دیکھیں گا بہت بڑا شعر ہے کچھو چما رہ گرا پل گرا مرج میں کچھو چما رہ گرا پل گرا مرج میں اور مچلتے جائیں اور بولتے جائیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
سلامت ہے سلامت ہے سلامت ہے قادری آستانہ سلامت ہے مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت ہے سوہانس کا سنی مسلمان سلامت ہے اور اگر سلامت ہے تو بولے میرے حضور کا روزہ دوبارہ پڑھیں اس سے زیادہ ہنگامہ ہونا چاہیے گئے کتنے گئے ذرا لے جگل میں گئے کتنے گئے ذرا لے جگل میں مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت ہے قادری آستانہ سلامت گئے ہماری مسجد اقصی ابھی سلامت گئے اب ایک شعر مخالفین نے بدعات بہت مشاعرہ بچا یار ابھی ایک شعر
कुछ लोग हमें भोले भाले हमें भगाने की बात करते हैं यार उन लोगों के लिए मुंहतोड़ जवाब शेर देखिएगा आपकी तवज्जो चाहता हूं यकीन नाप जैसे लोग बहुत कम मिलते हैं मैं मुबारकबाद पेश करता हूं आपको और ये शेर सुन ले हां मजा ले किसे के गम को भगाए भारत से क्या बात है भाई मजा भारत से मजा किसे मजा किसे कि गम को भगाए भारत से سبحان اللہ میرے حضور کا روزہ ابھی سلامت گئے اب میں چاہتا ہوں یار جو شناخت مجھے ملی بناو شریف سے اس کے حوالے سے ایک شعر فیضی برادران بیٹھے ہیں اور زیادہ لطف آئے گا اس شعر پڑھنے میں ہاں انہی کے فیض سے چلتا ہے کام چلتا ہے کام ہے لوگوں کے فیض کے فیض سے چلتا ہے کام ہے لوگوں سلامت رہے